अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ आंसा इकबाल और इस वक्त मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ इकबाल फैमिली। ठीक है, तो ये है कि मैंने कहा चले आज मैं आपको अपने छोटे से इस पार्क की सैर कराऊँ। ये पार्क जो है इस वक्त आपको इसके जो ट्रीज़ है ना, दरख्त, वो इस वक्त पूरा एक उजाड़ सा माहौल पैदा कर रहे हैं, क्योंकि पिछले दिनों की स्नो के बाद ना यहाँ पे एकदम से इसी तरह से हालात हो जाते हैं कि सारी ग्रीनरी गायब हो जाती है। लेकिन जैसे जैसे अप्रैल शुरू होता है तो उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये ग्रीनरी दोबारा से बहाल हो जाती है। तो ये पार्क बहुत अच्छा लगता है। इस पार्क में लोग आकर के बड़ी अच्छी तरीके से अपना वक्त स्पेंड करते हैं और ताज़ा हवा लेते हैं, जो कि सेहत के लिए बहुत ही ज़रूरी है। मैं भी जॉब के बाद ज़रूर यहाँ पे एक चक्कर लगाती हूँ ताकि फ़्रेश एयर मिले, और इसका नाम क्या है कि अपना तबीयत भी अच्छी महसूस हो, ताकि दोबारा काम करने के लिए तवानाई हासिल हो जाए। तो आप लोग सुनाएं, आप सब कैसे हैं? यकीनन अल्लाह की रहमतों से आप सब ठीक ठाक होंगे और ये कि मज़े कर रहे होंगे, और अल्लाह करे कि ऐसा ही हो कि हमेशा सब लोग बहुत इंजॉय करते रहें लाइफ को। मैंने कहा चले आज ये पार्क आई थी, मैंने कहा कि मैं आप लोगों को भी अपने साथ इस पार्क की सैर कराऊँ। इसके बाद इंशाल्लाह ताला जब ये इस पार्क पे ग्रीनरी आ जाएगी और रौनक होगी, क्योंकि जिस वक्त बच्चों के स्कूल की छुट्टी हो जाती है शाम को, तो पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर आते हैं और आने के बाद यहाँ पे अच्छा वक्त गुजारते हैं। और बच्चों का प्ले हाउस भी एक साइड पे, वहाँ बच्चे खेलते कूदते हैं, बड़ा अच्छा महसूस होता है। अभी तो फ़िलहाल यहाँ पे आपको सिर्फ दरख्त ही नज़र आ रहे हैं जिनमें कोई ग्रीनरी भी नहीं है, लेकिन चलिए पार्क तो है ना, ताज़ा हवाएं तो हमें मिल ही रही हैं। तो मैंने कहा कि चलिए मैं भी आपके साथ साथ इस पार्क में अपना वक्त स्पेंड करूँ। और ये है कि ग्रीनरी जो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है इंसानों की ज़िंदगी के लिए। हवा, पानी, सूरज, ये सारी चीज़ें बड़ी ज़रूरी है, तो हम सभी जानते हैं, बोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी चलिए, ये है कि बात करते करते बहुत सारी चीज़ें इंसान बोल जाता है। ये मेरे ख़्याल में फील्ड हाउस है जहाँ पे पार्क की गाड़ियाँ वगैरह खड़ी होती हैं और अपने अपने टाइम के मुताबिक यहाँ काम होता है, और लोगों के लिए, ताकि आने वालों के लिए अच्छा इंतज़ाम किया जाए। और सामने ही मुझे उसकी यहाँ का जो स्विमिंग पूल है जिसमें बच्चे, इसका नाम क्या, गर्मियों में नहाते हैं, तो वो पूल नज़र आ रहा है और बहुत अच्छा महसूस होता है यहाँ आने के बाद। और ये कि इसका आपको भी इंशाल्लाह ताला जैसे जैसे वक्त गुजरेगा वैसे वैसे यहाँ की रौनकें बहाल होंगी, तो आपको मैं दूसरी चीज़ों की वीडियो बना के बताऊँगी। तो ये है, बाकी ये है कि वक्त के साथ साथ सब चीज़ तब्दील होती है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी इसी तरह बनाई है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा होता रहे। और ये है कि हमें उसकी रज़ाओं में राज़ी रहना पड़ता है। एक्चुअली होता क्या है कि जो लोग इंडिया और पाकिस्तान से दियार गैर में आते हैं, उन लोगों के लिए एक मसला है कि अपने माजी को भी याद करते हैं, अपने बचपन को भी याद करते हैं। तो अब ऐसे में ये होता है कि ऐसी कोई जगह मिल जाए जहाँ पे इंसान कुछ वक्त स्पेंड करके अपनी उन यादों को ताज़ा करें। ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। आपको तो पता ही है कि पाकिस्तान और इंडिया में हमारा वक्त कैसा गुज़रता है। इर्द गिर्द लोग होते हैं, बड़ी मोहब्बतें होती हैं, और ये होता है कि अपना रिश्ता हो या ना हो, मोहल्ले, पड़ोस और इसी तरीके के और बहुत से इलाके होते हैं जहाँ पे लोगों से मुलाकातें होती हैं। और अमेरिका वगैरह में ये है कि इंसान को आना तो पड़ता है, जहाँ अल्लाह ने रोज़गार लिखा हो, जहाँ का अल्लाह ताला ने आबुदाना लिखा हो, वहाँ आना तो पड़ता है। अगर ज़िंदगी को मैनेज करके जिए, हंसते बोलते जिए, तो बड़ा अच्छा होता है।
ویسے تو اگر انسان اداس رہ کر اداسیوں میں گھر کے اگر انسان اس کا نام کیا ہے کہ وقت گزارے تو زندگی گزر جاتی ہے، لیکن اگر اسی وقت کو ہنس بول کے گزار لیا جائے تو زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ تو باقی آپ کا اس سلسلے میں کیا خیال ہے آپ مجھے بتائیے گا۔ یہ دراصل بچوں کا وہ سوئمنگ پول ہے جہاں گرمیوں میں بچے آ کے سوئمنگ کی کلاسیں لیتے ہیں، اور بڑی رونق ہوتی ہے یہاں پہ۔ جب یہاں پہ بچے آئیں گے اور سوئمنگ کریں گے تو پھر میں اس کی ویڈیو بنا کے آپ لوگ کو دکھاؤں گی، بہت اچھا محسوس ہوتا ہے۔ فی الحال تو یہ خالی پڑا ہوا ہے، اور کیونکہ ابھی تو فی الحال اپریل شروع ہوا ہے، اور ابھی تو آفیشنلی طور پہ بھی یہاں پہ کہنا چاہیے کہ اسپرنگ بھی شروع نہیں ہوا۔ آئی تھنک سو کچھ تھوڑے دنوں کے بعد نا اسپرنگ شروع ہوگا نا، تو پھر یہ ہے کہ درختوں پہ پتیاں بھی آ جائیں گی۔ ابھی بھی ہلکی ہلکی آ رہی ہیں، جو خیر میرے خیال میں کیمرے میں نظر نہیں آ رہی۔ اور اب یہ ہے کہ یہ ہے چھوٹا سا پارک، بلکہ میں تو یہ کہوں گی کہ بہت بڑی نعمت ہے علاقے کے لوگوں کے لیے کہ یہاں پہ آ کر کے وہ اپنا وقت اسپینڈ کرتے ہیں، بچوں کو بھی لے آتے ہیں، بچے سائیکلیں چلاتے ہیں، گیم کھیلتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ کہ کچھ وقت گزار کے گھروں کو چلے جاتے ہیں، اور شام کو کھانا وانا کھا کے سوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد یہ کہ صبح پھر اسکول کی تیاری، اور جن لوگوں کو اپنا جابوں پہ جانا ہو وہ اپنی جابوں کی تیاری کرتے ہیں۔ یہی دن و رات کے روٹینس ہے۔ تو بہرحال چلیے، اور یہ کہ اپنے پاکستان انڈیا کا ماحول دوسرا ہے۔ آپ کو تو پتہ ہی ہے نا کہ وہاں پہ تو ماشاءاللہ دن رات ہی رونق رہتی ہے، لوگ نظر آتے ہیں۔ یہاں پہ یہ ہے کہ زندگی بہت زیادہ فاسٹ ہے، فاسٹ تو پوری دنیا میں ہو گئی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اس کا نام کیا ہے کہ یہیں پہ خالی لوگ بزی ہیں، بزی تو پاکستان میں بھی بہت ہے، انڈیا میں بھی بہت ہے، سب ممالک میں لوگ اب بزی ہیں۔ کہ دیکھیے پارک کا یہ وہ حصہ ہے جہاں بچوں کا پلے گراؤنڈ ہے۔ بچے یہاں پہ آتے ہیں شام کو، لیکن چھٹی کے بعد۔ ابھی تو خیر بچوں کا اسکول ہے، کچھ چھوٹے بچے ہیں جو کہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں، اور فی الحال تو یہ خالی ہی پڑا ہوا ہے۔ جب یہاں پہ کراؤڈ ہوگا تو اس وقت یہاں پہ رونق ہو جائے گا۔ میں نے کہا چلے میں آئی تھی یہاں پہ تازہ ہوا لینے کے لیے، میں نے کہا میں آپ کو بھی اس کی سیر کرا دوں۔ یہ جو آپ کو عمارت نظر آ رہی ہے، اس عمارت میں بچوں کے لیے بہت سارے ایسے گیم اور ایسے پلان ہوتے ہیں جسے پیرنٹس کے ساتھ آ کر بچے سیکھتے ہیں، چھوٹے بچوں کے لیے۔ تو ابھی تو یہ خیر فی الحال خالی ہے، کلاسیں شروع ہوں گی میرے خیال میں نیکسٹ منتھ سے۔ اور اس طرف یہ روڈ ہے، روڈ کے اس پار بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ میرے خیال میں یہ بینک ہے، جی ہاں بینک ہی ہے، اور اس طرف دکانیں بھی ہیں، کچھ شاپس ہیں، ٹنکل ڈونٹ ہے، سب وے ہے۔ اس علاقے میں ساری سہولتیں ہیں ماشاءاللہ، ٹرین اسٹیشن بھی بہت نزدیک ہے۔ اور بس یہ کوئی بزرگ آدمی جا رہے ہیں اسی طرح اپنا کچھ وقت اسپینڈ کر کے، کچھ بچے وہاں کھیل رہے ہیں، اور یہ پلے گراؤنڈ بھی خالی پڑا ہوا ہے کیونکہ یہاں پر بچے فٹ بال اور ساکرس وغیرہ کھیلتے ہیں، لیکن ابھی تو فی الحال یہ خالی ہے۔ جب انشاءاللہ یہاں پہ چھٹی ہوگی بچوں کی اور تھوڑا ویدر صحیح ہوگا تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ یہ کہ رونق ہوگی۔ یہ ہے چھوٹے سے اس پارک کی داستان۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے اس علاقے کے رہنے والوں کے لیے۔ ایکسرسائز کرتے ہیں، یوگا کی کلاسز ہوتی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے سب کچھ نظر عام پر آئے گا میں آپ کو بھی دکھاؤں گی، آپ بھی دیکھیے گا اور اپنی سجیشن بھی دیجیے گا کہ آپ کو یہ کیسا لگا، اور کچھ اس میں اگر ہم جیسے لوگ اس میں کچھ اور بہتری کے ساتھ وقت اسپینڈ کر سکیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے، اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور اپنا یہ کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ساتھ ہی ساتھ
اپنے سے جڑے اپنے تمام رشتوں کا خیال رکھیں، کیونکہ رشتوں کی بہت اہمیت ہے. یہ چیزیں اپنے وطن سے دور آ کے ہمیں زیادہ محسوس ہوتی ہیں. چلیے، بہت ساری دعائیں. اوکے، اللہ حافظ.